ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے حال یہ ہے کہ کچھ لوگ دس دن کی تراویح پڑھنے کے بعد باقی تراویح چھوڑ دیتے ہیں کام پہ جانے کی وجہ سے، دس دن یا پانچ دن یا پندرہ دن کی تراویح، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن مقدس سے ایک سن لیا اور ان کو آگے تراویح پڑھنی چاہیے یا نہیں چاہیے۔ دیکھیں، تراویح کا تعلق دس یا پندرہ دن سے نہیں ہے، بلکہ تراویح چاند دکھنے سے چاند دکھنے تک اس کا مسئلہ ہے۔ لہذا چاند دکھنے سے تراویح شروع ہوگی اور چاند دکھنے تک تراویح پڑھی جائے گی، اور یہ پورے مہینے میں سنت موقعہ ہے۔ ہاں، اس میں ایک مرتبہ قرآن ختم کر لینا کافی ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر قرآن مقدس دس دن میں پورا کر لیا گیا تو آگے کی تراویح معاف ہے، بلکہ اس میں ہونا یہ چاہیے کہ اگر دس یا پندرہ دن میں ایک قرآن پاک سن لیا گیا تو باقی کے دنوں میں اپنی تراویح پڑھیں۔ بلکہ جہاں دس یا پندرہ دن میں قرآن مقدس مکمل ہو بھی جاتا ہے، وہاں بھی علم طرح سے تراویح شروع رہتی ہے۔ تو یہ خیال کرنا کہ ایک قرآن مقدس دس دن میں سننے کے بعد پھر فری ہو جانا، یا یہ خیال کرنا کہ ہم ایک قرآن مقدس سن لیں گے پندرہ دن میں، اس کے بعد ہم کیونکہ نوکری پیشہ آدمی ہے تو کام پہ جانا ہوتا ہے اس لیے آگے پڑھنے کی ضرورت نہیں، یہ بالکل خیال ہے۔ اگر کوئی غلط خیال ہے، اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے کہ دس دن کے بعد آگے بیس دن تراویح چھوڑتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے سخت گناہگار ہے، اور اس کے لیے اس کو توبہ بھی کرنی پڑے گی کہ سنت موقعہ کا ترک کرنے والا، بلکہ اس کی عادت بنا لینے والا ہے۔ ہاں، اس کے بعد اگر یہ الحمد طرح سے مسجد میں بھی نہیں پڑھنا چاہتا تو یہ اپنے گھر پہ بیس رکعت پڑھے، مگر جو صورتیں اس کو یاد ہوں اس سے یہ بیس رکعت تراویح گھر پہ پڑھے گا، اور باقی بیس رکعت اور لگاتار اتنے دن تک جب تک چاند نہ دکھے۔ لہٰذا ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے کہ اگر کوئی قرآن مقدس پورا کر لے، اور اس میں دراصل ہوتا بھی یہی کہ کام پہ جانے والے لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ شاید پانچ یا دس دن میں قرآن سن لیں گے، مسجد کی چھت پہ جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ایسی صورت میں ایک بوجھ کی طرح یعنی قرآن پاک کو سنا جاتا ہے کہ ایک بجے تک، دو بجے تک، بارہ بجے تک یہ اونگتے رہتے ہیں، ان کو سمجھ میں بھی کچھ نہیں آتا اور نہ ہی نماز میں دل لگتا۔ بس ایک اپنے اوپر سے ایک احسان کر دینا یا بوجھ ایک ہٹا دینا کہ بارہ ایک بجے تک پانچ دن کی مشقت جھیل لو، اور اس کے بعد ہی اس سے جو ہے نا بری ذمہ ہو جاؤ اس سے، کہ گویا کہ ان کے اوپر جیسے کوئی چیز ایسی لادی گئی ہے کہ جس سے یہ آزادی پانا چاہتے ہیں، اس لیے باقی کے بیس دن نہیں پڑھتے اور پندرہ دن پڑھ کر یہ احسان کر دیتے۔ تو ایسا نہیں کرنا چاہیے، اگر کوئی دس یا پندرہ دن پڑھتا ہے تو اس کے بعد بھی اس کو تیس دن پڑھنی ہے، اور دس پندرہ دن پڑھنے کے بعد اگر یہ تیس دن نہیں پڑھے گا تو بھی گناہگار ہے۔ ہاں، یا دس دن کا اگر قرآن پاک سننا چاہے تو سن سکتا ہے، اور دس یا پندرہ دن یا اکیس دن جہاں بھی ختم شریف ہوتا ہے اس کے حساب سے تراویح پڑھی جا سکتی ہے، مگر بعد میں بھی اپنی تراویح اس کو پڑھنی ہوگی۔ تراویح کے تعلق پتھر میں حسن لالے پرنوار